बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज शरीफ को पहले हज़ारा के अवाम ने 25,000 वोटों से शिकस्त दी है, जो पाकिस्तान में इससे पहले किसी वज़ीर आज़म को इतने वोटों से साबिक वज़ीर आज़म को शिकस्त नहीं हुई। इस शर्मनाक शिकस्त के बाद नवाज शरीफ ने कोशिश की कि लक्ष्मी में एक प्रेस के ज़रिए से नए वोट अपने छापे, जिनमें बैलेट पेपर के ऊपर वो जीते हुए हों और शहजादा गुस्तासिब जो मेरा क्लाइंट है वो हारा हुआ दिखाई दे। वो हमने यहाँ कई समातें हुई, आपको मालूम है, और आज इलेक्शन कमीशन ने ये फ़ैसला किया है कि नवाज शरीफ की ये दरख्वास्त कि NA-15 मानसेरा में दोबारा इलेक्शन कराया जाए वो मुस्तरद कर दी गई है। मैं नवाज शरीफ से कहना चाहता हूँ कि आप जैली क्रिकेटर भी रहे हैं, आप फर्जी स्पोर्ट्समैन भी रहे हैं, बड़ी कहानियाँ हैं इसकी लाहौर में। मैं आपको आज से सही स्पोर्ट्समैन मानूंगा। अपनी शिकस्त को आप तस्लीम कर लें। आपको मैदान में शिकस्त हुई, आपको कमीशन में शिकस्त हुई, जहाँ भी जाएंगे आपको शिकस्त होगी। दूसरा ये है कि फौरी तौर पे हुकूमत इस बात पे ज़ोर लगाना बंद करे कि इजलास बुलाओ। और जब पाकिस्तान बन रहा था तो मौजूदा जो जोग्राफिया है हमारा, कायदे-ए-आज़म के पाकिस्तान वाला जो बदकिस्मती से नहीं रहा, हमने नताइज नहीं माने, लेकिन मौजूदा जोग्राफिया का जो तीसरा यूनिट है NWFP, उस वक्त जो सन 1900 में गोरों ने बनाया था सूबा, उसके अंदर रेफरेंडम हुआ। रेफरेंडम में एक तरफ महात्मा गांधी और दूसरी तरफ कायदे-ए-आज़म थे। कायदे-ए-आज़म ने रेफरेंडम जीता और सूबा सरहद के उस वक्त और आज KP के लोगों ने ये फैसला किया कि वो पाकिस्तान में शामिल होंगे। जो सर रेडक्लिफ ने ड्यूरिंग लाइन बनाई थी, उसमें सिर्फ चढ़दा पंजाब, ये हमारे वाला पंजाब जो है, ये पाकिस्तान में शामिल हुआ था, इसलिए कि इस पाकिस्तान के क़याम में लोगों की राय शामिल थी। 3 मैंने आपको बता दिए पाकिस्तान के यूनिट, और खून की नदियां बह गई थी पंजाब के अंदर। ये चौथा था, लोगों ने वहाँ भी एक तरह से रेफरेंडम ही किया था। इसलिए जो इस्तिस्वाब और इंतखाब हुआ है, अब उस इंतखाब को तस्लीम किया जाए और ये ज़ोर मत लगाया जाए कि कोई जैली हुकूमत पाकिस्तान के लोगों के ऊपर मुसल्लत की जा सकती है। जैली हुकूमत नहीं चलेगी, पाकिस्तान के लोग जैली हुकूमत नहीं चलने देंगे। जिस तरह से 9 फरवरी का इलेक्शन हम नहीं मानते, हम 8 फरवरी का इलेक्शन मानते। मैंने इलेक्शन कमीशन को भी कहा, मैंने कहा आपको ख्याल करना चाहिए, आप अपना दिया हुआ जो रिज़ल्ट है 8 फरवरी का रात 12 बजे तक जो आता रहा है, उस पर खड़े रहें। आप मत किसी से मुतासर हों, आप मत किसी से, जो आपका ओथ है उसमें लिखा हुआ है कि विदाउट शेड्यूल 3 उठा के पढ़ लें। आईनी जो हल्फ है इदारों के लिए बना हुआ है, उसमें ये इदारा भी शामिल है जिसके सामने आप खड़े हैं और मैं बात कर रहा हूँ आपसे कि विदाउट फियर एंड फेवर में चलूँगा, ना मैं किसी से खौफ ज़दा हूँगा, ना मैं किसी को फेवर करूँगा। तो ये एक अच्छा फ़ैसला है कि नवाज शरीफ को दूसरी शिकस्त आज हुई है। नवाज शरीफ बहुत जल्द एक नई मुहिम चलाने वाले हैं, और वो नई मुहिम जिस तरह से PDM 2 का सीज़न 2 चलने वाला है, मुझे क्यों बुलाया, मुझे क्यों निकाला, ये दूसरा भी चलने वाला है। आप बहुत जल्दी उनको देखेंगे, वो सब्र नहीं कर सकेंगे, इसलिए कि बरादरान यूसुफ वाला सलूक शहबाज ने उनके साथ किया है। जो असल इशू है पाकिस्तान के, वो 3 है सिर्फ। जो महंगाई जहाँ पे पहुँचा दी गई है इस गवर्नमेंट के आते आते, बिजली में कल 60 अरब का और बोझ आप पे डाला गया, मुझ पे डाला गया। क्या कसूर है हमारा? जो बिजली कंपनियां हैं, और इनकी अपनी एक बिजली कंपनी है जो इसके प्यारे की कंपनी है आले शरीफ की, उसने 2 साल से खबरें ये चल रही हैं 1 यूनिट बिजली पैदा नहीं की, लेकिन उसको 60 अरब रुपए सालाना हमें देना पड़ेंगे। ये वो बिजली कंपनियां जो आप लाए थे, जिसके ज़रिए से आपने हमें ग़ुलाम बना दिया है। इसलिए इस ग़ुलामी से निजात, जो माशी ग़ुलामी है, के लिए ज़रूरी है कि हमें जो सियासी आज़ादी है वो मिले। सियासी आज़ादी हम किसी से मांग नहीं रहे, कौम का फैसला है। सारे ऊपर नीचे रख के उन्होंने सबको मुस्तरद कर दिया और उसको इलेक्ट किया है
جو قیدی نمبر 804 ہے، اس کے امیدوار کوئی جانتا ہی نہیں تھا کون ہے۔ اس کے امیدواروں نے نہ جلسہ کیا، نہ جلوس کیا، نہ ریلی کی، نہ لوگوں کے پاس جا سکے، نہ کسی کو چائے پلائی۔ کمپین کرنے والا بھی وہی ہے، الیکشن لڑنے والا بھی وہی تھا۔ ہمارا انتخابی نشان بھی عمران ہے اور الیکشن جیتنے والا بھی شیر دل قیدی نمبر 804 ہے۔ اس کی میں فوری رہائی کا مطالبہ کرتا ہوں، اور میں اپنے جو الیکٹڈ لوگ آئے ہیں چاروں صوبوں کے اندر اور مرکز میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری ترجیح نمبر 1 ہے عمران خان کی رہائی، ہماری ترجیح نمبر 2 ہے جو چوری اور ڈاکے سے جو مینڈیٹ تھیفٹ ہوئی ہے اس میں سے اپنی سیٹوں کی واپسی، اور ہماری سب سے بڑی ترجیح یہ ہے کہ پاکستان کے لوگوں کو یہ جو مہنگائی کا جن انہوں نے پھر آنے سے پہلے ہی بے قابو کر دیا ہے، جب بھی آئے گا آل شریف تو ان کی جائیدادوں میں تو اضافہ ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان کے لوگوں کے لیے کوئی رعایت کسی جگہ سے اور کوئی آسانی کسی جگہ سے پیدا نہیں ہو سکتی۔ 2 باتیں اور بڑی امپورٹنٹ ہیں، وہ یہ ہے کہ اگر ہماری سیٹیں قومی اسمبلی میں اور صوبائی اسمبلیوں میں ہمیں دیے بغیر، اسمبلی مکمل کیے بغیر کوئی الیکشن کرایا گیا تو وہ الیکشن آپ یاد رکھیے گا، میں بتا رہا ہوں، چیلنج ہو جانا ہے، عوام کی عدالت میں سب سے بڑا چیلنج ہے۔ اور آج تک کل کسی نے مجھے کسی جگہ پوچھا، صحافی نے، انہوں نے کہا کہ وہ عوامی انقلاب آ گیا ہے لیکن اس کے نتائج، میں نے کہا جب بھی عوامی انقلاب کے نتائج پہ ڈاکہ مارا جاتا ہے تو بہت گڑبڑ ہوتی ہے، میں بات اگلی کہنا نہیں چاہتا، لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ جو پاکستان کے لوگوں کا اگر مینڈیٹ نہ مانا گیا تو اس کے بعد کا انقلاب ہے وہ پھر سارے اس سے ڈریں گے، اس لیے کہ وہ کسی کے قابو میں نہیں رہے گا۔ بدامنی اور امن کے درمیان جو دیوار چین ہے، بدامنی کو امن خراب کرنے کی طرف نہیں آنے دے رہی، اس کا نام بھی قیدی نمبر 804 ہے، اس کا نام پاکستان تحریک انصاف، اور وہ ہم ہیں جنہوں نے لوگوں کو یہ بات بتائی ہے اور لوگوں کو سمجھا رہے ہیں آج بھی کہ وی بلیو ان کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی ان دی کنٹری، ہم آئینی جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، اور آئینی جمہوریت میں ڈنڈا اور روڑا استعمال نہیں ہو سکتا، اس میں جو بیلٹ کی فتح ہے اس کو بلٹ کی فتح میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے یہ خطرناک کھیل ہوگا فیڈریشن کے ساتھ، اور یہ خطرناک کھیل ہوگا جس میں سے مائنس کیا جا رہا ہے مائنورٹیز کو۔ ابھی مجھے باہر مائنورٹیز کے بھی کچھ لوگ ملے ہیں، وہ اس بات میں بڑے پریشان ہیں کہ ہم کس کے رابطہ کریں کہ کیوں ہمیں مائنورٹی کی سیٹوں سے محروم کیا جا رہا ہے۔ میں مطالبہ کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ ہاؤسز مکمل کیے جائیں، اور اس کے بعد جو ڈرامہ آپ نے رچانا ہے اس ڈرامے میں بھی آپ کو ناکامی ہوگی۔ جب تک عمران خان جو اس وقت پاکستان کی، میں پھر مطالبہ کرتا ہوں، کل بھی میں نے کہا تھا کسی جگہ کہ الیکشن کمیشن فوری طور پہ قوم کو بتائے کہ کس پارٹی کو کتنی ووٹیں پڑی ہیں۔ جس کو پورے پاکستان سے 15 سیٹیں ایکچولی نہیں ملی، آل شریف وہ وزیر اعظم بنے گا، 54 سیٹوں والے کے پاس پریزیڈنٹ ہاؤس چلا جائے گا، اور جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے وہ سارے اقتدار اور اختیار کے سوتوں پہ بیٹھ جائیں گے۔ یہ پاکستان کے عوام کی مینڈیٹ کی نہیں، اجتماعی شعور کی توہین ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی شرپسندی ہے۔ باقی شرپسندی کسی نے کسی جگہ نعرہ مار دیا، وہ اتنی خطرناک نہیں ہوتی معاشرے کے لیے اور ملک کے لیے اور پاکستان کے مستقبل کی، جتنی کسی نے آ کے کسی جگہ چھاپا مارا، کسی نے آ کے کسی جگہ شب خون مارا اور مینڈیٹ چرا لیا گیا، اس کے نتائج ہم پہلے بھوگ چکے ہیں، اس لیے ان کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے۔ اور میں الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ وہ حلقے جن کے اندر فارم 45 اور ایک کراچی کا حلقہ ہے، میں خاص طور پہ کہنا چاہتا ہوں سعید والا حلقہ، اس کے اندر ہم الیکشن کمیشن میں یہ درخواست لا رہے ہیں کہ آپ اس کا فورنزک آڈٹ کروائیں، کیونکہ جو ریٹرننگ آفیسر ہے اس نے بڑی خوفناک رپورٹ دی ہے، اور اس کا بھی فوری طور پہ نوٹس لے الیکشن کمیشن۔ جو ایم کے ایم کے ایک لیڈر صاحب نے کہا ہے کہ فلاں کی 100% جعلی سیٹیں ہیں اور فلاں کی 60% جعلی سیٹیں ہیں، جعل سازی ہوئی ہے، یہ پی ڈی ایم کے اندر کی آواز ہے، اس لیے کہ 1.5 سال جس پارٹی نے کہا ہے وہ پی ڈی ایم کی حکومت میں شامل تھی، آج بھی وہ مذاکرات کر رہے کہ
ان کا حصہ ملے. جو جھگڑا ہے سارا وہ حصے کے اوپر ہے. پاکستان کے لوگوں کا مسئلہ وہاں کوئی نہیں ہے. جو کہتے تھے ہم آئیں گے میثاق معیشت ہوگا, کیا میثاق معیشت ہو رہا ہے؟ یہ تم لو چوری کا مال ہے, اور یہ میں لوں یہ بھی چوری کا مال ہے. یہ میثاق معیشت نہیں ہے. میثاق معیشت یہ ہے کہ پاکستان کے لوگوں کا مینڈیٹ تسلیم کیا جائے. تھینک یو.